Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum viewers. I hope you all are fine. In this lecture I'll discuss phonetics. What is phonetics? Phonetics क्या है? It means सूतियात. इसको आवाज़ों का इल्म कहा जाता है. Language is the most powerful means of communication. ज़बान जो है ये बातचीत या राब्ते का सबसे मज़बूत ज़रिया है. Only if it is used appropriately, सिर्फ़ इस सूरत में अगर इसे मुनासिब इस्तेमाल किया जाए या मुनासिब तरीके से इसका इस्तेमाल किया जाए. Inappropriate use of language cause misunderstanding in communication. ज़बान का गैर मुनासिब इस्तेमाल राब्ते में या बातचीत में गलत फहमी का बाइस बनता है. स्पोकन लैंग्वेज डिफर्स फ्रॉम रिटन लैंग्वेज. बोली जाने वाली ज़बान तहरीरी ज़बान से मुख्तलिफ होती है. ये तो आपको पता ही है कि जो ज़बान हम बोलते हैं और जो लिखते हैं इनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है. राइटिंग कंसिस्ट ऑफ मार्क्स ऑन पेपर. तहरीर कागज़ पर निशानात पर मुश्तमिल होती है, यानी जो हम कागज़ पर लिखते हैं वो होती तो राइटिंग ही है लेकिन हमें तो निशानात नज़र आ रहे होते हैं. वाइल डू नॉट नीड एनी साउंड, जबकि इसे किसी आवाज़ की ज़रूरत नहीं होती. किसको? तहरीर को. एंड आर टेकन इन बाय द ईयर, और इसे कान के ज़रिए अंदर ले जाया जाता है. वेयर एज स्पीच इज़ ऑर्गेनाइज्ड बाय साउंड्स टेकन इन बाय द एयर, जबकि तकरीर जो है उसको कान के अंदर ले जाने वाली आवाज़ों के ज़रिए तरतीब दिया जाता है या उसको मुनज़्ज़म किया जाता है. स्पीच हैज़ सुपीरियरिटी ओवर राइटिंग इन मैनी वेज़. तकरीर जो है वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से तहरीर पर सबकत रखती है या उसको बरतरी हासिल है. लैंग्वेज इज़ बेसिकली स्पीच. ज़बान जो है वो बुनियादी तौर पर तकरीर है. इट्स रिटन फॉर्म, और ये तहरीरी शक्ल है. इज़ ओनली द रिप्रेजेंटेशन ऑफ स्पीच इन द फॉर्म ऑफ सिम्बल्स एंड मार्क्स, और ये अलामतों और निशानात की शक्ल में तकरीर की नुमाइंदगी करती है या नुमाइंदगी है. इन अदर वर्ड्स, दूसरे लफ्ज़ों में, लैंग्वेज इज़ अ सिस्टम ऑफ ह्यूमन वोकल कम्युनिकेशन. ज़बान जो है वो इंसानी सूती राब्ते का एक निज़ाम है. फोनेटिक्स इज़ द सब्जेक्ट. अब सूतियात जो है यानी आवाज़ों का जो एक सिस्टम है ये एक ऐसा मौजू है दैट स्टडीज़ दिस सिस्टम इन एन ऑब्जेक्टिव वे, जो कि एक मारूज़ी तरीके से इस निज़ाम का मुतालिया करता है. इट इज़ डिफाइंड एज द साइंटिफिक स्टडी ऑफ ह्यूमन स्पीच साउंड, और ये जो है इंसानी तकरीरी आवाज़ों का एक साइंसी मताले के तौर पर इसकी तारीफ़ की जाती है या बयान किया जाता है. इट इज़ द लिंग्विस्टिक साइंस. ये एक लसानी साइंस है. लसानी जो है ये लिंग्विस्टिक्स जो है ये ज़बानदानी को कहते हैं. विच स्टडीज़ द वाइड रेंज ऑफ साउंड्स, जो बहुत ज़्यादा रेंज पर या बहुत ही वसी रेंज पर आवाज़ों का मुतालिया करती है. प्रोड्यूस्ड बाय ह्यूमन बीइंग, ऐसी आवाज़ें जो इंसान बनाते हैं. इट्स स्टडी इंक्लूड्स हाउ स्पीच साउंड्स आर मेड, डिस्क्राइब्ड, क्लासिफाइड एंड ट्रांसक्राइब्ड. के मुताले में शामिल है कि कैसे तकरीरी आवाज़ें जो हैं वो बनती हैं, डिस्क्राइब्ड बयान की जाती हैं, क्लासिफाइड उनकी दर्जा बंदी की जाती है, एंड ट्रांसक्राइब्ड और उनको नकल किया जाता है. डेविड क्रिस्टल डिस्क्राइब्स फोनेटिक्स इन दीज वर्ड्स. डेविड क्रिस्टल इन अल्फाज में फोनेटिक्स आवाज़ों के इल्म को बयान करता है या उसके बारे में कहता है. फोनेटिक्स इज़ द साइंस ऑफ ह्यूमन स्पीच साउंड्स. फोनेटिक्स जो है ये इंसानी तकरीरी आवाज़ों की साइंस है. इट स्टडीज़ द डिफाइनिंग करेक्टरिस्टिक्स ऑफ ऑल ह्यूमन वोकल नॉइज़, और ये जो फोनेटिक्स जो ये साइंस है ये तमाम इंसानी सूती शोर की वज़ाहती खसूसियात का मुतालिया करती है. एंड कंसनट्रेट्स इट्स अटेंशन ऑन दोज साउंड्स, और ये उन आवाज़ों पर अपनी तवज्जो मरकूज़ करती है विच ऑकर इन द वर्ल्ड्स लैंग्वेजेस, जो कि दुनिया की ज़बानों में वाक़या होते हैं या मौजूद हैं. वन ऑफ द मोस्ट ऑब्वियस ऑब्जेक्टिव्स बिहाइंड स्टडिंग फोनेटिक्स एंड फोनोलॉजी. फोनेटिक्स और फोनोलॉजी के मुताले के पीछे बहुत ही वाज़ेह मकासद में से जो अहम एक मकसद है इज़ टू बी एबल टू प्रोनाउंस लैंग्वेज,
इंग्लिश लैंग्वेज, यानी कि इंग्लिश लैंग्वेज को अदा करने के काबिल बनाना है। इन एन एप्रोप्रिएट वे, एक मुनासिब तरीके से। द स्पेशलाइज्ड इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फ़ाबेट, IPA ये इसका एब्रीविएशन है, प्रोवाइड्स एन एक्यूरेट ऑर्थोग्राफी फॉर ट्रांसक्राइबिंग स्पीच। द स्पेशलाइज्ड खसूसी बैनुल-अक़वामी सूती हरूफ तहज्जी तकरीर की नकल करने के लिए एक मुनासिब, एक दुरुस्त ऑर्थोग्राफी फ्राहम करती है। ऑर्थोग्राफी जो है ये डिक्टेशन को कहते हैं। फोनेटिक डिस्क्रिप्शंस कॉन्स्टिट्यूट इसेंशियल बैकग्राउंड टू मच लैंग्वेज रिसर्च एंड प्रैक्टिस। सूती वजाहतें जो हैं ये बहुत ज़रूरी होती हैं ज़बान की तहकीक और उसकी प्रैक्टिस के पस मंज़र में। द मेन फील्ड्स ऑफ स्टडी ऑफ फोनेटिक्स इंक्लूड। फोनेटिक्स के मताले में जो सबसे अहम शोबे शामिल हैं उनमें है आर्टिकुलेटरी फोनेटिक्स, यानी ये आर्टिकुलेटरी जो है ये वाज़ेह कलाम करने वाले को कहते हैं, लहजे को कहते हैं, लहजे के बाद। सेकंड है अकूस्टिक फोनेटिक्स। अकूस्टिक का मीनिंग है सूती, यानी ये भी आवाज़ों के बारे में है। थर्ड है ऑडिटरी फोनेटिक्स, ये समात से मुतल्लिक है आवाज़ें कि आप सुनते हैं फिर किस तरह से उसको प्रोनाउंस करते हैं। फोर्थ है फोनेमिक्स, ये भी आवाज़ों के बारे में है। 5 है एक्सपेरिमेंटल फोनेटिक्स, तजर्बाती सूतियात। फर्स्ट है आर्टिकुलेटरी फोनेटिक्स, लहजे की सूतियात। आर्टिकुलेटरी का मीनिंग है लहजा। द ब्रांच ऑफ फोनेटिक्स इज़ हाईली डेवलप्ड। फोनेटिक्स की ये ब्रांच जो है आर्टिकुलेटरी, ये बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता है। इट एनालिसिस द वे, ये उस तरीके का तज्ज़िया करती है हाउ वेरियस स्पीच साउंड्स आर आर्टिकुलेटेड बाय द वोकल ऑर्गन्स, कि कैसे मुख्तलिफ तकरीरी आवाज़ें सौती अज़ा के ज़रिए अदा की जाती हैं। इन दिस ब्रांच ऑफ फोनेटिक्स, फोनेटिक्स की इस ब्रांच में फोनेटिशियंस आर इंटरेस्टेड इन द वे, माहरीन सौतियात जो हैं वो उस तरीके में दिलचस्पी लेते हैं इन विच द एयर इज़ सेट इन मोशन, जिसमें हवा हरकत में होती है। इन द मूवमेंट्स ऑफ द स्पीच ऑर्गन्स, और वो तकरीरी अज़ा की हरकत में होती। एंड द कोऑर्डिनेशन ऑफ दीज मूवमेंट्स इन द प्रोडक्शन ऑफ सिंगल साउंड एंड द सीक्वेंस ऑफ साउंड्स, और सिंगल आवाज़ और आवाज़ों की तरतीब की पैदावार में इन हरकत की हम आहंगी में होती है। क्या हवा। The classification of sounds used in the International Phonetic Alphabet, for example, is based on articulatory variables. मिसाल के तौर पर बैनुल-अक़वामी सौती हरूफ तहज्जी में इस्तेमाल शुदा आवाज़ों की दर्जा बंदी आर्टिकुलेटरी मतग़य्यरात पर मबनी होती है। वेरिएबल्स कहते हैं मतग़य्यरात, यानी तब्दीलियाँ। आर्टिकुलेटरी फोनेटिक्स डिस्क्राइब स्पीच साउंड्स जेनेटिकली। अब लहजे की जो सूतियात हैं वो जिनयाती तौर पर तकरीरी आवाज़ों को बयान करती हैं। दैट इज़ विद रिस्पेक्ट टू द वेज, उन तरीक़ों को इस हवाले से बयान करती हैं बाय विच द वोकल ऑर्गन्स मॉडिफाई द एयर स्ट्रीम्स इन द माउथ, नोज एंड थ्रोट टू प्रोड्यूस अ साउंड, जिसके ज़रिए सूती अज़ा जो हैं हवा के तसलसल को मुंह में, नाक और गले में एक आवाज़ को पैदा करने में तब्दील होते हैं। The organs of articulation are either movable or stationary. अब लहजे के जो अज़ा हैं वो या तो मूवेबल होते हैं, यानी काबिल हरकत होते हैं, हरकत में रहते हैं, या स्टेशनरी साकन होते हैं। मूवेबल ऑर्गन्स आर लिप्स, जास, टंग एंड वोकल कोर्ड्स। अब काबिल हरकत अज़ा में कौन से शामिल हैं? लिप्स, होंठ, जबड़े, ज़बान, और वोकल कोर्ड्स आवाज़ पैदा करने वाली जो आवाज़ की जो हड्डियाँ हैं उसको कहते हैं। While stationary parts are the teeth, the alveolar ridge, the hard palate and the soft palate. जबकि साकन अज़ा में हैं दांत। एल्वियोलर रिज उसको कहते हैं जब आप अपना मुंह जो है उसको ओपन करते हैं तो आपके जो सामने वाले टीथ और जो नीचे वाले जो टीथ हैं, अपर टीथ और लोअर टीथ, इनका जो अंदर वाला हिस्सा है उभरा हुआ, दांतों के बिल्कुल ऊपर वाली साइड पे जो उभरी हुई जगह होती है उसको कहते हैं एल्वियोलर रिज।
ہارڈ پیلٹ کہتے ہیں سخت تالو، اینڈ دی سافٹ پیلٹ اور نرم تالو. تالو کیا ہے؟ یہ آپ اپنا منہ اوپن کریں تو جب آپ اپنی زبان کو اپر پارٹ پر لگاتے ہو، جو آپ کے چھت ہے اوپر منہ کے اندر والے حصے میں سخت ہڈی کی، اس کو کہتے ہیں سخت تالو، اور جو بالکل اندر تھوڑا سا آگے جا کے ہے اس کو سافٹ تالو کہتے ہیں. یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اپر ٹیتھ جو ہیں اس کے اوپر جو گمز ہیں اس والے ایریے کو، جو ابری ہوئی جگہ ہے، اس کو کہتے ہیں اپر ایلویولر رج، اور اس کی جو زبان کے اوپر والا جو ایریا ہے، روف کہتے ہیں جس کو، وہ سخت سی جگہ ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں ہارڈ پیلٹ یعنی سخت تالو. اگر آپ اپنی زبان جو ہے وہ تالو کے ساتھ لگائیں گے تو وہاں آپ کو ایک سخت قسم کی ہڈی سی فیل ہوگی، تو اس کو کہتے ہیں ہارڈ پیلٹ. اس سے آگے جا کے جو ایک نرم سا ایریا ہے اس کو کہتے ہیں سافٹ پیلٹ. اور یہ جو لوئر ٹیتھ ہیں اس کے ساتھ جو گمز ہیں وہاں پہ جو ابری ہوئی ہڈی ہے اس کو کہتے ہیں لوئر ایلویولر رج. In recent years, there has been much progress in the development of international techniques for observing and measuring the movements of tongue, lips, palate and vocal cords. حالیہ سالوں میں زبان، ہونٹ، تالو اور آواز کی جو ہڈیوں کی حرکات کی پیمائش اور اس کے مشاہدہ کے لیے بین الاقوامی ٹیکنیکس کی ڈیولپمنٹ میں بہت زیادہ ترقی ہوئی ہے. These instruments used to observe this phenomenon are plectograph. یہ آلات جو کہ اس رجحان کا مشاہدہ کرنے کے لیے استعمال کی جاتے ہیں وہ کون سے آلات ہیں؟ وہ ہے پلیٹوگراف which displays tongue connect with the palate. اب جو پلیٹوگراف ہے یہ زبان کا تالو کے ساتھ جو تعلق ہے اس کا مظاہرہ کرتا ہے یا اس کے تعلق کو دکھاتا ہے. The electroarometer which measures the relative flow of air from mouth and nose. اب الیکٹرو ایرومیٹر یہ بھی ایک انسٹرومنٹ ہے جو کہ منہ اور ناک سے ہوا کے متعلقہ بہاؤ کی پیمائش کرتا ہے. And electromyography which measures muscular movement while speaking. اب یہ جو الیکٹرومایوگرافی ہے یہ بھی ایک انسٹرومنٹ ہے جو کہ بات کرتے وقت پٹھوں کی جو حرکات ہیں ان کی پیمائش کرتا ہے. Articulative phonetics derives much of its descriptive terminology from the fields of anatomy and physiology. انیٹومی کہتے ہیں تشریح اعضاء، یعنی ہمارے جو باڈی کے جتنے بھی آرگنز ہیں ان کی تشریح کرنا، ان کے بارے میں وضاحت سے بیان کرنا. اور فزیولوجی کہتے ہیں جو جانداروں کی یا انسانوں کی جو باڈی کے جتنے بھی اجسام ہیں، جو آرگنز ہیں، ان کی ترکیب کا علم یعنی ترکیب اجسام کا نالج. آرٹیکولیٹری فونیٹکس جو ہیں یہ انیٹومی اور فزیولوجی کے شعبوں سے وضاحتی اصطلاحات جو ہے وہ بہت زیادہ لیتا ہے. سو اٹس آلسو کالڈ فزیولوجیکل فونیٹکس، اس لیے اس کو فزیولوجیکل فونیٹکس کہتے ہیں. سیکنڈ، اکوسٹک فونیٹکس، صوتی صوتیات. اکوسٹک فونیٹکس اسٹڈیز دا فزیکل پراپرٹیز آف اسپیچ ساؤنڈس. صوتی صوتیات تقریری آوازوں کی جسمانی خصوصیات کا مطالعہ کرتی ہے ایز ٹرانسمیٹڈ بٹوین دی ماؤتھ آف دا اسپیکر اینڈ دی ایئر آف دا لسنر، جو بولنے والے کے منہ اور سننے والے کے کان کے درمیان منتقل ہوتی ہیں. ہیئر دا فونیٹیشنز آر انٹرسٹڈ ان دا وے. اب جو ماہرین صوتیات ہیں وہ اس طریقے میں دلچسپی لیتے ہیں ان وچ اے وائبریشن آف ایئر بٹوین دی ماؤتھ آف دا اسپیکر اینڈ دی ایئر آف دا لسنر، جس میں ہوا کا ارتعاش بولنے والے کے منہ اور سننے والے کے کان کے درمیان ہوتا ہے. It is wholly dependent on the use of instrumental techniques of investigation, particularly electronics. یہ مکمل طور پر تفتیش کی آلاتی ٹیکنیکس کے استعمال پر انحصار کرتا ہے، خاص طور پر الیکٹرانکس. Acoustic analysis can provide a clear objective data for investigation of speech. اب صوتی تجزیہ جو ہے یہ
تقریری آوازوں کی تفتیش کے لیے بہت واضح اور مقصدی مواد جو ہے وہ فراہم کر سکتا ہے۔ دا فزیکل فیکٹس آف اٹرنس میں بولنے والے کے جسمانی حقائق بھی شامل ہیں۔ اسپیکٹوگراف میں بی یوز ٹو ریکارڈ significant characteristics of speech waves and to determine the effect of articulatory activities۔ اسپیکٹوگراف کو تلفظ کی سرگرمیوں کے اثرات کا تعین کرنے کے لیے اور تقریری لہروں کی اہم خصوصیات کو ریکارڈ کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ Parts of this record of speech can be cut out experimentally۔ تقریر کے اس ریکارڈ کے کچھ حصوں کو تجرباتی طور پر کٹ کیا جا سکتا ہے اینڈ دی ریسٹ پلیڈ بیک ایز ساؤنڈ ان آرڈر ٹو ڈیٹرمن وچ فیچرز سفس ٹو آئیڈینٹیفائی دا ساؤنڈس آف آر لینگویج، اور اس کے باقی حصے کو آواز کے طور پر چلایا جا سکتا ہے واپس اس بات کا تعین کرنے کے لیے کہ کون سے فیچر، کون سی خصوصیات ایک زبان کی آوازوں کی شناخت کرنے کے لیے کافی ہیں۔ تھرڈ، آڈیٹوری فونیٹکس، سمعی صوتیات۔ آڈیٹوری فونیٹکس از کلوزلی ریلیٹڈ ٹو اسپیچ پرسیپشن۔ سمعی صوتیات کا تقریری ادراک سے گہرا تعلق ہے۔ اٹ اسٹڈیز دا وے، یہ اس طریقے کا مطالعہ کرتی ہے ہاؤ ہیومن بینگس انڈرسٹینڈ ساؤنڈس، کہ کیسے انسان آوازوں کو سمجھتے ہیں۔ دی ساؤنڈ ویوز ارائیونگ فرام دی ایئر انکاؤنٹر دی لسنرز ایئرس، ہوا سے آنے والی آواز کی لہریں سننے والے کے کانوں تک پہنچتی ہیں۔ دا ایئرس کنوے دا ساؤنڈ ٹو دا برین تھرو دی آڈیو نروس ان دی فارم آف وائبریشن کالڈ ساؤنڈ ویو۔ کان ارتعاش کی شکل میں سمعی اعصاب کے ذریعے آواز کو دماغ تک پہنچاتے ہیں اور اس کو آواز کی لہر کہتے ہیں۔ ان کنٹراسٹ ود آرٹیکولیٹری فونیٹکس وچ اسٹڈیز دی انیٹومی آف اسپیچ پروڈکشن، لہجے کی صوتیات جو تقریری آوازوں کے اعضاء کی تشریح کا مطالعہ کرتی ہے۔ Auditory phonetics is the study of human hearing system, i.e. the anatomy and physiology of the human ear and brain۔ سمعی صوتیات انسانی سماعت کے نظام کا مطالعہ ہے جو کہ انسانی کان اور دماغ کی اعضاء کی تشریح اور اجسام کی ترکیب کا بھی مطالعہ ہے۔ It also studies different auditory impressions of quality, pitch and loudness of sounds۔ یہ مختلف سمعی تاثرات کی خوبی، اتار چڑھاؤ اور آواز کی بلندی کا مطالعہ کرتی۔ It is a less well studied area of phonetics۔ فونیٹکس کے اس حصے کا بہت کم مطالعہ کیا جاتا ہے۔ mainly because of difficulties encountered as one attempt to identify and measure psychological and neurological responses to speech sounds۔ خاص طور پر ان مشکلات کی وجہ سے جو کہ اس کے ساتھ درپیش ہوتی ہیں، اور ان میں سے ایک کوشش جو ہے وہ شناخت کرنا اور اس کی پیمائش کرنا ہے تقریری آوازوں کے نفسیاتی اور اعصابی رد عمل کو۔ Number 4, phonemics۔ Phonemics dealt with the representation of human speech sound through phonemes۔ Phonemics phonemes کے ذریعے انسانی تقریری آواز کی نمائندگی سے تعلق رکھتے ہیں۔ Phoneme is the minimal meaningful unit of human speech sound۔ Phoneme انسانی تقریری آواز کا سب سے چھوٹا پرمعنی یونٹ اکائی ہے۔ Each language can be shown to operate with the relatively small number of phonemes۔ ہر زبان کم تعداد میں متعلقہ فونیمز کا معائنہ کرنے کے لیے دکھائی جا سکتی ہے۔ Some languages have as few as 15 phonemes۔ کچھ زبانوں میں کم از کم 15 phonemes ہیں۔ Others as many as 60 phonemes۔ اور دیگر زبانوں میں 60 فونیمز ہیں۔ فار ایگزامپل، مثال کے طور پر
اردو ہیز 55 فونیمس. اردو میں 55 فونیمس ہیں. ویئر ایز اس کے برعکس انگلش ہیز 44 فونیمس. انگلش میں 44 فونیمس ہیں جس میں 20 وائلس ہیں اینڈ 24 کانسوننٹس ہیں. فار کنوینئنس آسانی کے لیے ایچ فونیم آف لینگویج میں بی گیون آ سمبل. ہر زبان کی فونیم کو ایک سمبل ایک علامت دی جا سکتی ہے. ان ادر ورڈس دوسرے لفظوں میں ایچ فونیم ریپریزینٹس آ ساؤنڈ. ہر فونیم جو ہے وہ ایک آواز کی نمائندگی کرتی ہے. The IPA International Phonetic Alphabet has given a definite number of symbols for the phonemes. بین الاقوامی صوتی حروف تہجی نے فونیمس کے لیے خاص قسم کی تعداد کی علامات جو ہیں وہ دی ہیں. The dictionaries use these symbols to give the pronunciation of words. ڈکشنریز ان الفاظ کی ادائیگی کے لیے ان علامات کا استعمال کرتی ہے. دا فونیمس آر شون بٹوین 2 oblique lines. اب فونیمس کو 2 oblique lines کے درمیان دکھایا جاتا ہے. Thus we can distinguish between a letter and a phoneme. اس طرح سے ہم ایک حرف اور ایک فونیم کے درمیان فرق کر سکتے ہیں. For example, P is the letter while P is the phoneme. مثال کے طور پر P جو ہے وہ ایک حرف ہے اور وہی P جب ہم ابلیک لائن میں اس کو پٹ کرتے ہیں تو اس کو فونیم کہتے ہیں. نمبر 5 ایکسپیریمنٹل فونیٹکس. تجرباتی صوتیات. دس از دا فزیکل سائنس. یہ ایک جسمانی سائنس ہے. دیٹ کولیکٹس میئریبل ڈیٹا جو کہ قابل پیمائش مواد اکٹھا کرتی ہے اباؤٹ دی آرٹیکولیٹری اکوسٹک اینڈ آڈیٹوری پراپرٹیز آف ووکل ساؤنڈس. کن کے بارے میں ڈیٹا اکٹھا کرتی ہے؟ صوتی آوازوں کی جو آرٹیکولیٹری اکوسٹک اور آڈیٹوری خصوصیات کے بارے میں ڈیٹا اکٹھا کرتی ہے. اور وہ کون سے آلات ہیں؟ وہ ہیں سچ ایز کیموگراف. مثلاً کیموگراف. اور کیموگراف کیا کرتا ہے؟ وچ ٹریٹس کروز آف پریشر. وہ دباؤ کے جو منحنی خطوط ہیں ان کا مطالعہ کرتی ہے. اینڈ ایکس رے اور ایکس رے کا مطالعہ کرتی ہے. ڈفرینسز آر فاؤنڈ ان ایوری ووکل ساؤنڈ. ہر صوتی آواز میں فرق پایا جاتا ہے. ایکسپیریمنٹل فونیٹکس ریفلیکٹس دی جنرل نیچر آف پیور سائنٹیفک اینڈیور. تجرباتی صوتیات خالص سائنسی کوشش کی عمومی نوعیت کی عکاسی کرتی ہے. دا ابو ڈسکشن سجیسٹ. اور اوپر کی بحث سے پتہ چلتا ہے دیٹ فونیٹکس از مور جنرل کہ صوتیات جو ہے یہ بہت عام ہے. اینڈ کین انویسٹیگیٹ سائنٹیفکلی دا کریکٹرسٹکس آف دا اسپیچ ساؤنڈ آف اینی ہیومن لینگویج ان آ ورلڈ. دنیا میں کسی انسانی زبان کی تقریری آوازوں کی خصوصیات کو سائنسی طور پر چھان بین کیا جا سکتا ہے یا اس کی تحقیق کی جا سکتی ہے. اس کے ساتھ ہی میرے لیکچر کا اینڈ ہوتا ہے. اور اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور لائک کریں اور شیئر بھی کریں. اور میں اپنے نیکسٹ لیکچر میں واٹ از فونولوجی کیا ہے اس کے بارے میں ڈسکس کروں گی. تو اس ویڈیو کو دیکھنا بھولیے گا مت اور اپنا ڈھیروں خیال رکھیں. اللہ حافظ.